صحافتی غیر جانبداری کے تمام تر تقاضے ذہن میں رکھتے ہوئے بھی میری ہمیشہ یہ کوشش رہی ہے کہ پاکستان کی وزیر خارجہ خواہ وہ ربانی گھر ہوں، خواجہ آصف ہوں یا شاہ محمود قریشی صاحب ہوں، میں ان کی بات کو لے کر آگے بڑھوں، اپنے نیریٹو کو لے کر آگے بڑھوں، لیکن وہ مجھے بتائیں تو کوئی ایسی بات نہ جسے میں لے کر آگے جو کر تو رہے تھے نصرت صاحب، چالیس منٹ پومپیو اور ان کے ساتھ آئے افراد کی وزارت خارجہ میں شاہ محمود قریشی صاحب اور ان کے لوگوں سے ملاقات ہوئی، 40 منٹ، میں دوبارہ کہہ رہا ہوں، وہ پریس کانفرنس میں 30 منٹ میں بتا رہے ہیں کہ میں نے یہ کہا، انہوں نے یہ، تو خیر کیا کہا، میں نے یہ کہا، بھئی یہ کیسے ممکن ہے؟ وہاں پہ کوئی سبسٹینٹیو بات نہیں ہوئی، آپ شاہ محمود قریشی صاحب کی پریس کانفرنس دیکھ رہے ہیں، وزارت خارجہ، ٹھیک ہے، اوکے، بات ہوئی وزیراعظم صاحب سے، بیٹھے وہاں پہ ایک رولز وغیرہ ان کے تک کہ یہ یہ باتیں، یہ یہ موضوعات ہیں، اچھا وہاں آئیے چلیے وزیراعظم کے، رائٹ، اصلی میٹنگ جہاں ہونی ہے، ٹھیک، اوکے، وزیراعظم صاحب کے دفتر گئے اور جو باتیں وہ سنا رہے تھے یہ در حقیقت وہاں ہوں، اوکے، ٹھیک، اس سے پہلے یقینی طور پر ہیلو ہائے ایک دوسرے سے تعارف فاروف یہ لینڈ مارک، لیکن ہر چیز کا انہوں نے جو ہے وہ کریڈٹ لے لیا، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ اب فرانسیسی صدر سے ٹیلی فون کی ایک نئی تاریخ بھی طے ہو گئی ہے، لیکن وہ میں نہیں بتاؤں گا، بس میرا خیال میں اب اس پہ ہم دعائیں، آج بھی انہوں نے کہا ہے کہ وہ جو تھا وہ پازیٹیو تھی کال، مطلب اب آج تو اب میں کیا بولے، اب خیر اب میں کیا کروں، لیکن کچھ تو یار خدا کے لیے اس ملک کی، اس قوم کی، اس معصوم قوم کی، اس بے گناہ قوم کی، میرا کوئی قصور نہیں ہے اگر آپ نے کچھ اپنے وہ بنا رکھے، میرا قصور یہ ہے کہ میرے 70,000 لوگ شہید ہوئے، گھر سے مارکیٹ گئے تھے وہ لینے، اور اس کے باوجود ہمیں سننی پڑتی ہے اتنی باتیں، اور آپ وہ میں نے پالیسی نہیں بنائی تھی جس کی وجہ سے یہ میرے 70,000 لوگ جو ہیں جان سے گئے، گھر سے وہ نکلتا ہے وہ بیچارہ مزار پہ جاتا ہے، اور مسجد میں جاتا ہے، کہیں بھی جاتا ہے، مارکیٹ میں جاتا ہے، اسکولوں میں جاتا ہے، کدھر نصر صاحب، اب وہ کہانی جو ہر ایک بیچتا رہا ہے، کہتے ہیں سب سے پہلے میں نے اس کو کہا ہمارے مینڈیٹ کو سمجھیں، ہمیں مینڈیٹ دیا گیا ہے کہ ہم نے عوام کے لیے بہتری لانی ہے، باقیوں کو کیا دیا جاتا ہے، بہتری تو کیا لانی ہے، اس لیے ہمسایوں سے بہتر تعلقات ضروری ہیں، پہلے یہ سمجھیں، نواز شریف کو مینڈیٹ یہ ملا تھا کہ وہ دلی فضا کرے گا لال قلعہ، باقی لوگ جتنے بھی ہیں کیا اس سے پچھلی حکومت اور جتنی یوسف رضا گیلانی صاحب یا آصف علی زرداری صاحب کو کیا مینڈیٹ ملا تھا، ہمیں ووٹ دیں تو ہم کشمیر فتح کریں گے، کیا مطلب ہے، یہ بات پہلے سمجھائی ہے ہم نے، دوسرا کہ پہلی مرتبہ ہوا الگ الگ ملاقات نہیں، بھائی یہ الگ الگ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا، ابھی وہ شاہ محمود شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم ریکس ٹیلرسن ابھی اسی حکومت میں، مطلب ٹرمپ والی، نہیں مطلب ویسے یہ روایت سب سے پہلے جو ہے وہ مسلط کی تھی اپنے پہلے دور حکومت میں محترمہ بے نظیر بھٹو فریاد کرتے رہی، انہوں نے کہا یہ عجیب ہوتا ہے امریکی ہم سے اور بات کرتے ہیں، اور آپ سے اور بات، پھر بیگ صاحب سے اور، پھر آپ سے اور، اس زمانے کو آپ کو کہا ٹرویا کر، پھر یہ فیصلہ ہوا کہ تمام میٹنگز جو ہیں وہ ساتھ وہ اب وہاں ایوان صدر میں ہوں گی، اوکے، پھر افغان سیل بنا اور افغان سیل کی میٹنگز جو ہیں وہ آئی ایس آئی کے دفتر میں ہوتی تھی، جہاں پر امریکی سفیر بھی آتا تھا، کبھی تاکہ سب مل کر، ٹھیک ہے، تو پہلی مرتبہ بالکل، لہٰذا لوگوں کو یہ کہ آپ یعنی کہ اتنی ڈٹائی کے ساتھ آپ یہ کہیں کہ جی ہم نے بھی اسی روایت کو جاری رکھا، ٹھیک ہے، اور اچھی روایت ہے، بالکل ایسے ہی ہونا چاہیے، گڈ، فائن، آل رائٹ، نئی روایت یہ ہوتی کہ ڈیڑھ گھنٹہ، ایک گھنٹہ 20 منٹ یہ پومپیو فورن آفس میں ہوتا،
اور وزیر اعظم کے دفتر میں اس کا آنا جانا ڈال کے 20 منٹ میں فوٹو آپ ہوتا نا, وہ آپ کے ہاتھ میں لاتا, تصویریں کھینچتے ہیں, لوگائی کرتے ہیں, بار کرتے ہیں 10 منٹ 12 منٹ, تو میں کہتا کہ ہاں دس از کوالیٹیٹیو چینج رائٹ پلیز فائن. ایسا نہیں ہوا ہے. اب وہ یہ دکھانے کی اب کوشش کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب نے, انہوں نے کہا میں نے ایک دو جملے دیکھ لیں آپ ایسے کیا مطلب چیئر کر رہے تھے جبکہ شاید خان عباسی نے دائیں بٹھایا تھا تو یہ کوالیٹیٹیو چینج آیا ہے. کم آن یار, لیکن محمود صاحب مذاکرات ویری انفارچونیٹ, یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. اب جب آپ چیئر کیا اپنی بات کا آغاز ہی شاہ محمود قریشی صاحب تاریخ کو جھٹلا کر قوم کی گمراہی سے کریں گے تو میں آپ کی دی ہوئی بات لے کر آگے کیسے چلوں؟ تو انہوں نے یہ نہیں بتایا, میں پوری سن نہیں سکی مسٹر صاحب, پومپیو صاحب نے کیا کہا نا, کیونکہ میں تو پھر آپ کو پتا دو تین کام یہ کبھی بتایا جاتا ہے, بولتے تو ہم ہوتے ہیں, وہ تو تکیاں کاٹ کے سنتا ہے. کیا وہ مطلب انہوں نے کہا اچھا یہ اور بتائیں شام یا منسٹر یو اسپیک ویری گڈ انگلش یو نو, ہاں بھائی یہ ویری گڈ انگلش یو نو, ایکچولی یو نو وی وی ویری ڈیئر ٹو پرٹس یو نو, وی ایکچولی ہیلپ देम इन 1857 ایز ویل. ہاں تب سے ہم, میں کیا کہوں مطلب ہسٹری یو نو, that's how I know such a good English, because you know in this Pompeo صدیوں سے دو نمبری کرتے آئے ہیں کیا ہم, کیا یہ تو کیا طالبی کی یاد ہے, وہ سب سے پہلے تو ان کی انگریزی سے حیران و پریشان ہو گیا, تو نہیں یہ کہ کیا کرتے ہیں بابا, مجھے شرم آتی ہے, آپ کیوں فیل گڈ سٹوریز دے رہے ہیں؟ سیدھی سی بات, کیونکہ اس لیے کہ ان کا خیال ہے کہ پچھلے والے تھے تو وہ تو پچیوں پہ پڑتے تھے اور ہمارے والے جو ہیں وہ بڑے دبنگ ہیں, بس اتنی سی بات نہیں ہے. آپ دیکھو اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے کہ کون پرچی, اب پرچی والا ہے وہ اڈیالہ میں بیٹھا ہوا, لیکن یہ ابھی تک میرے لیے اہم ترین بات یہ ہے کہ آج آپ نے کیا بات, وہ ہمیں ابھی تک آج بات بھی یہ ہے جو آپ کو جہاں تک کہنا چاہیے. جی دیکھیے, دے ہیو ریئلائز دے ہیو ریزن یو گورنمنٹ, اوکے چلیں, امریکہ نے یہ بات سمجھی ہے اور وہ بہت نیچرل بھی ہے, نئی حکومت ہے اور ٹرائی کرتے ہیں, اور نئی حکومت کے ساتھ جو وہ لفظ کہہ رہے ہیں ریسنٹ, اسی طرح اس حکومت کو بھی کہ بھائی ہمیں آگے کیسے چلنا, اور اس ضمن میں کچھ باتیں انہوں نے اپنی کہیں کچھ ہم نے کہیں, ٹھیک ہے اوکے یس دیٹس ریزن. سبسکرائب کریے ہمارے چینل کو, ریڈ آئیکن پہ کلک کیے, ساتھ میں لائک گھنٹی کے آئیکن پہ کلک کیے تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے. لائک کریے ہمارا فیس بک پیج, ہمارا ٹویٹر ہینڈل لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.